अस्सलाम वालेकुम। दी ग्रैनी चैनल की तरफ से फ़रत का आदाब। छोटों को प्यार, बड़ों को बहुत बहुत सलाम। सब लोग जीते रहिए, खुश रहिए, आबाद रहिए, अपने अपने घरों में अपने अपने बच्चों के साथ अमन अमान में रहिए। अल्लाह ताला सबके घरों में खैरियत रखे, आमीन। देखा जाए तो हम जब से आँख खोलते हैं और जब से समझ हमें आने लगती है, घरों के अंदर भी जो दादियाँ नानियाँ हैं वो ये हमें बताती हैं कि किस तरह हमें बुज़ुर्गों का और वालिदैन का हमें अदब अदाब का ख्याल रखना होता है। ख़ास तौर पे जब आपके वालिदैन जो हैं वो उस उम्र के हिस्से में आ जाते हैं जबकि वो ख़ुद बुज़ुर्ग हो जाते हैं, रिटायरमेंट की उम्र जो है वो नज़दीक होती है और कुछ घरों के जो वसाइल हैं वो इतने ज़्यादा अच्छे भी नहीं होते। तो ख़ास तौर पे वालिदैन के साथ, अपने बुज़ुर्गों के साथ बहुत ही सोच समझ कर और बड़े ही ख्याल के साथ आपका बर्ताव होना चाहिए, क्योंकि एक ख़ास उम्र में एक तो बंदा बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है, फिर उसकी सेहत जो है वो ज़ाहिर है उम्र के साथ साथ अगर वो सेहतमंद भी है तो फिर भी कमज़ोरी जो है वो उसके ऊपर हावी होने लगती है, चिड़चिड़ापन जो है वो उसके अंदर आने लगता है, क्योंकि उसने एक उम्र गुजारी होती है जवानी की जिसमें कि वो भाग दौड़ रहा होता है, सब कमांड जो होती है वो उसके हाथों में होती है। तो जब ये एकदम से हाथी चीज़ों से निकलने लगती हैं तो आपको एक दूसरे फ़ेज़ में दाखिल हो रहे होते हैं और ये फ़ेज़ जो है वो बड़ा नाजुक है। उस पे अगर बच्चे जो हैं वो वालिदैन का सहारा बने, सहारा बनने का मतलब सिर्फ फ़ाइनेंशियल नहीं होता, हो सकता है कि आपके वालिदैन आपसे भी बेहतर हालत में हों, लेकिन उस वक़्त उनको आपकी ज़रूरत होती है, आपके वक्त की ज़रूरत होती है, आपकी मुस्कुराहट की ज़रूरत होती है, आपकी बातों की, आपके वक्त की, कि आप उसके साथ कितना अच्छा वक्त जो है वो गुजार सकते हैं। उस वक़्त ये मत सोचिए कि हम छोटे थे तो हमारे वालिदैन मसरूफ़ थे, वो हमें टाइम नहीं देते थे। देखें, वो हर एक की कुछ ना कुछ मजबूरियाँ होती हैं। अगर आप इस वक्त फ़ारिग हैं, अगर आपके पास अपने बच्चों के लिए, अपनी बेगमात के लिए टाइम है, तो फिर आपको लाज़िम है कि आप अपने वालिदैन के लिए भी टाइम निकालें और उनके साथ बड़े ही अच्छा बर्ताव करें, अच्छे तरीके से बातचीत करें। जब हम कहते हैं कि बुज़ुर्गों की आप खिदमत करें तो उसमें सिर्फ खाना अच्छा देना या उनकी दुआ का ख्याल रखना उसके अंदर शामिल नहीं होता, उसके अंदर ये तमाम चीज़ें शामिल होती हैं। अगर कहीं आप नज़दीक तरीन किसी जगह पे घूमने फिरने जा रहे हैं तो उनको भी साथ ज़रूर लेके जाएं, अगर उनका दिल हो तो वो लेके जाएं, अगर किसी का दिल नहीं चाहता तो फिर उन्हें मजबूर भी मत किया जाए, क्योंकि हो सकता है कि उनकी जो जिस्मानी हालत है वो इजाज़त ना देती हो कि वो उसके मुतहम्मिल हो सकें। तो ये सब चीज़ें जो हैं हमें दरअसल वक्त के साथ साथ ही पता चलती हैं। हम भी जब ज़िंदगी के उस हिस्से में थे जब थोड़ा सा इतना शऊर नहीं होता या फिर हम इन चीज़ों के ऊपर नोटिस नहीं ले रहे होते तो हम ये चीज़ें नहीं सोचते, लेकिन हमें, मेरा ख़्याल है कि जो यंगस्टर्स हैं उनको तरीके से समझाना चाहिए। जब हम उन्हें अच्छी तरह से समझाएंगे, डांट टपट कर नहीं, यानी उसे बड़े ही दोस्ताना माहौल में समझाएंगे तो वो ज़रूर समझेंगे। बच्चे बड़े ही अक्लमंद हैं। ख़ास तौर पे आपके जो वालिद हैं, अगर वो रिटायर हो गए हैं, आपको मालूम है कि उनके जो माली हालात हैं वो इतने अच्छे नहीं थे, तो अब आपको चाहिए कि उनके हाथ में कुछ ज़रूर दें ताकि वो अपनी मर्ज़ी के साथ उसको इस्तेमाल कर सकें, अपनी जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं वो ख़ुद ख़रीद सकें, ताकि उन्हें वो वाला जो होता है ख़्याल कि मैं हर चीज़ बच्चों से ले रहा हूँ वो भी ना उन्हें थोड़ा आर महसूस भी ना करें और जो है वो बड़ा ही खुशगवार तरीके से वो अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। इसी तरह वो अपनी बेगम के लिए ताकि वो कुछ लेके आ सकें, तो वो जो रिलेशनशिप होता है वो भी बड़ा ही अच्छा खुशगवार सा चलता रहता है। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि कभी कभार जो आपके वालिदैन हैं, वालिदैन में से माँ या बाप जो हैं वो अपनी सूझबूझ जो होती है वो थोड़ी उम्र के साथ साथ खो देते हैं। उन्हें नहीं मालूम पड़ता कि हम क्या कर रहे हैं, हम कौन हैं। थोड़ा सा कुछ सेहत की वजह से या कुछ और जिस्मानी आर्ज़े होते हैं जिसकी वजह से ये वाली जो स्टेज है ये भी लाहक हो सकती है। लेकिन देखें, उस स्टेज के ऊपर ये अक्सर ये हमें देखने में आता है कि लोग समझते हैं कि वालिदैन को तो पता ही नहीं है कि हम बैठे हैं या नहीं बैठे, लेकिन आप तो जानते हैं कि वो आपके वालिदैन हैं। खुदा तो जानता है कि आपका सलूक उनके साथ उस वक़्त क्या होगा। तो प्लीज़ उस वक़्त उनका ज़रूर ख्याल रखें और बढ़कर रखें उस हालात से भी जब वो ठीक ठाक थे। तो अल्लाह मियाँ आपको इसका इतना अजर देगा कि आप इसका जो ख्याल है वो भी नहीं कर सकते। दूसरे ये है कि
جیسا کہ ہم جانتے ہیں پڑھتے ہیں کہ جو والدین ہیں وہ جنت کا دروازہ ہیں. اپنی والدین کی جیتے جی ان کی عمر میں ان کی عزت کریں، ان کا جتنا خیال رکھ سکتے ہیں کریں. ظاہر ہے کہ آپ اپنی جو آپ کی مصروفیات ہیں اور آپ کے جو وسائل ہیں ان کے اندر ہی رہتے ہوئے کریں گے. آپ ان کے اندر رہتے ہوئے ہی میں کہہ رہی ہوں کہ وہی چیزیں کریں جو آپ کر سکتے ہیں، لیکن وہ ایک پھر اچھے دل کے ساتھ، اچھی صورت کے ساتھ، تاکہ انہیں یہ محسوس نہ ہو کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ بہت ہی بیچارگی کی حالت میں ان کی مدد کر رہے ہیں. تو یہ سب کچھ زندگی میں کر لیں، کیونکہ جب ان کی زندگی نہیں رہے گی تو اس کے بعد رونے کا اور کرلانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ان کے جانے کے بعد آپ ان کی باتوں کو یاد کریں گے، ان کے لمس کو محسوس کریں گے، تو پھر اس وقت وہ آپ لمحہ واپس نہیں لا سکیں گے جو ان کی موجودگی میں آپ کر سکتے تھے. تو وہ لمحہ آنے سے پہلے آپ ان کو گلے لگائیں، آپ ان کے ساتھ اچھی اچھی باتیں کریں، آپ ان کا شکریہ ادا کریں کہ جو انہوں نے آپ کے ساتھ سلوک کیا ہے پوری عمر. اگر آپ کے والدین آپ سے کوئی چیز مانگتے ہوئے یا آپ سے کوئی ڈیمانڈ کرتے ہوئے ڈرتے ہیں تو پھر جان لیں کہ آپ نے ان کا حق ادا نہیں کیا، اور آپ ان کے ساتھ آپ کا رویہ جو ہے وہ بالکل نامناسب ہے. کیونکہ والدین جن کے بچوں کا رویہ ان کے ساتھ اچھا ہوتا ہے وہ کبھی بھی یہ دل میں محسوس نہیں کرتے کہ میں یہ کہوں گا تو اس کو غصہ آ جائے گا. تو پلیز اس والے نقطے پر خاص طور پر عمل کیجیے گا، کیونکہ یہ بہت ہی نامناسب سی چیز ہوتی ہے. کیونکہ ہم بچوں کے ساتھ بھی اس طرح کا رویہ روا نہیں رکھنا چاہتے، تو پھر والدین تو آپ کی جنت کا دروازہ ہیں اور آپ کے لیے جنت کا سبب بھی بن سکتے ہیں. اب ان والدین کے لیے جو کہ اس دنیا سے جا چکے ہیں، آپ ان کے نام پر بہت بہت صدقہ خیرات کیا کریں. ان کے دوست اگر آپ کی ریچ میں ہیں، اگر وہ آپ کے قریب ہیں، تو ان کو ضرور وزٹ کریں. اس سے آپ کی بڑی ہی اچھا آپ کو محسوس ہوگا، کیونکہ پھر آپ کو والدین کے ساتھ جو گزرا ہوا ٹائم ہوتا ہے اس کو یاد کرتے ہیں. اگر ان میں سے کوئی ایسا ضرورت مند ہے جس کی کہ آپ ضرورت پوری کر سکتے ہیں تو وہ ضرور کریں. یہ آپ کے لیے بہت ہی ایک دل کو خوش کرنے والا خوشگوار سا ایک لمحہ ہوگا جو آپ ضرور محسوس کریں گے. دیکھیے گا، ہم جو ماں کا ہے حق وہ تو کبھی ادا نہیں کر سکتے. ماں وہ ہستی ہے جو آپ کو 9 مہینے اپنے پیٹ میں رکھتی ہے، اور پھر اپنا خیال اس لیے رکھتی ہے کہ بچے کو کوئی نقصان نہ پہنچے. وہ اپنا دل نہ چاہتے ہوئے بھی کھاتی ہے کہ بچہ جو ہے وہ کمزور نہ ہو. پھر اپنے آپ کو گرانے سے، اپنے آپ کو دھکا لگنے سے محفوظ رکھتی ہے کہ کسی بھی طرح جو بچہ ہے اس کو کوئی ایسا نقصان نہ پہنچ جائے. اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں کہ کوئی بھی ایسا دن نہ آئے کہ جب آپ کے والدین آپ سے ناراض ہو کر سو جائیں. آپ ان کے سونے سے پہلے اگر ضرور آپ سے کوئی ایسی بات ہو گئی ہے، آپ سے کوئی نامناسب رویہ سرزد ہوا ہے، تو اس کی معافی مانگیں اور ان کو خوش کر کے سلائیں، تاکہ خدا نہ کرے اگر وہ آخری دن ہو تو کم از کم آپ کو کوئی بھی ایسی بات میں گلٹی محسوس نہ ہو. اور عمر خطاب جو تھے وہ جو یمن سے قافلے آتے تھے وہ بار بار وہاں جاتے اور پوچھتے تھے کہ اس میں کوئی اویس کرنی ہے، تو لوگ کہتے تھے کہ نہیں اویس کرنی تو اس میں کوئی شامل نہیں ہے. پھر آخرکار ایک دن آیا کہ جب انہوں نے کہا کہ ہاں اویس کرنی اس قافلے میں شامل ہیں. تو عمر بن خطاب نے کہا کہ کہاں پہ ہیں. اب عمر بن خطاب وہ ہیں جو کہ ہمارے خلیفوں میں سے دوسرے نمبر پر تھے، اور ان کو بشارت دی گئی تھی کہ وہ جنت کے حقدار ہوں گے، اور پھر وہ بہترین خلیفہ ثابت ہوئے تھے. تو جب انہیں معلوم پڑا کہ اویس کرنی ہے تو انہوں نے کہا کہ اچھا کہاں ہیں. انہوں نے نشاندہی کی تو وہ اویس کرنی کے پاس پہنچے تو کہا کہ آپ اویس کرنی ہیں. انہوں نے کہا کہ جی میں اویس کرنی ہوں. تو انہوں نے کہا کہ کیا آپ کی ماں موجود ہیں؟ انہوں نے کہا جی میری ماں جو ہیں وہ حیات ہیں. اچھا کہ آپ کرن قبیلہ ہے کہ آپ اسی سے تعلق رکھتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی میں بالکل وہی ہوں. تو اس پر عمر بن خطاب نے کہا کہ آپ میرے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بخش دے. اب بڑی ہی عجیب بات ہے کہ جن کو پہلے ہی بشارت دی جا چکی ہو کہ وہ جنت میں جانے کے حقدار ہوں گے، وہ بھی اویس کرنی سے یہ والی بات کر رہے ہیں. تو اس کا جو سب سے بڑا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اپنی حیات میں ہی سب سے اپنے صحابہ اکرام سے کہا تھا کہ اویس کرنی جو ہیں وہ اس طرح آئیں گے. حالانکہ حضور کی ان سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی تھی، تو ان سے یہ ضرور اپنے لیے دعا کروائیے گا، کیونکہ وہ بہت ہی زیادہ تابع دار ہیں اپنی والدہ کے. تو دیکھیے گا کہ اس کا کیا مقام ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ ان سے ملاقات کی ہے لیکن ان کے بارے میں جانتے ہیں، اور پھر صحابہ اکرام کو یہ والی بات کرتے ہیں کہ جب بھی ملاقات ہو ان سے اپنے لیے بخشش کی دعا کروانا. آپ بھی کوشش کریں کہ آپ کے والدین جو ہیں وہ آپ سے ناراض نہ ہوں. سونے سے پہلے ان کے ساتھ اچھی اچھی باتیں کریں، ان کو خوش کریں، تاکہ ان کی بھی جو نیند ہے وہ بڑی ہی بھرپور
اور جب وہ اٹھیں تو وہ زندگی سے بھرپور اٹھیں۔ ویسے تو حکم ہے کہ والدین کو اف تک نہ کہیں، لیکن جب ہم آگے سے شکلیں بناتے ہیں، ابروؤں کو اٹھاتے ہیں، اپنا ناک منہ چڑھاتے ہیں، تو دیکھیے کہ اس عمل کا کیا نتیجہ نکلے گا۔ یہ دیکھیے گا کہ جب آپ والدین کا خیال رکھیں گے تو وہی ہیں جو جنت میں آپ کو لے جانے کا وسیلہ بنیں گے۔ تو بس یہی میں نے بات کرنی تھی، اور میں اس کو بڑا شیئر کرنا چاہ رہی تھی، خاص طور پہ بچوں کے ساتھ۔ تو چلیں جی، انشاءاللہ اگلی بار ہم ایک اور اچھی سی بات کریں گے۔ تھینکس فار واچنگ۔ خدا حافظ۔